बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब हम कोई प्रोफेशन चूज़ करते हैं ना, तो हमारे वालिदैन इसमें क्या रोल प्ले करते हैं और क्या रोल वो प्ले कर सकते हैं, वो कौन सी चीज़ें हैं जो वालिदैन को भी जाननी चाहिए और बच्चों को भी जाननी चाहिए, क्योंकि किसी भी बच्चे पर सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस उसके वालिदैन का ही होता है। तो पहले मैं वो तमाम इन्फ्लुएंसेस बयान करूँगा जो वालिदैन अपने बच्चे पर एग्जर्ट करते हैं। तो सबसे पहले वालिदैन की एक्सपेक्टेशन और वालिदैन का जो ख्वाब होता है। वालिदैन अपने बच्चों से तवक्कुआत रखते हैं कि जब ये बड़े होंगे तो इनका नाम रोशन करेंगे, इनकी खुशनामी का सबब बनेंगे। और बच्चा पैदा होता है तो माएँ कहती है मेरा बेटा डॉक्टर बनेगा, इंजीनियर बनेगा। तो ये जो वालिदैन के ख्वाब और उनकी जो एक्सपेक्टेशन होती है ना, ये ना चाहते हुए भी लाशऊरी तौर पर ये बच्चे के ज़हन में बैठ जाती है। तो बच्चा जब कैरियर बनाने का फ़ैसला करता है तो उसमें अमूमन इस लाशऊरी सोच का बड़ा अमल दखल होता है। दूसरा है कि वालिदैन की कुछ अधूरी ख्वाहिशें होती हैं। जैसे अगर एक वालिद ख़ुद डॉक्टर बनना चाहता हो, वो ना बन सका हो, तो वो चाहता है कि उसके बेटे को ये मौका मिले। तो वालिदैन अपने अधूरे ख्वाबों को अपने बच्चों के ज़रिए पूरा करना चाहते हैं, तो इसलिए भी वो अपने बच्चों पर अमूमन दबाव डालते हैं शऊरी तौर पर या लाशऊरी तौर पर कि वो इनके ख्वाबों को क्या करें, पूरा करें। तो ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है कि आप कौन सा कैरियर चूज़ करते हैं, तो ये आपके फ़ैसले पर बड़ा असरअंदाज होता है। दूसरा मैंने लिखा है वैल्यू दे शो एंड द एग्ज़ाम्पल दे सेट। वालिदैन आपके सामने जिन आदात व अतवार का, जिन अखलाकियात का, जिन अक़दार का मुज़ाहिरा करेंगे तो वो आपकी शख्सियत का हिस्सा बन जाती है। वालिदैन की शख्सियत की हम कॉपी होते हैं। अमूमन बच्चा जब पैदा होता है लोग कहना शुरू कर देते हैं कि आंखें बाप पर गई हैं, चेहरा माँ पर गया है, इस तरह की बातें शुरू हो जाती हैं ना। तो पहले दिन से बच्चे को वालिदैन की कॉपीइंग पे लगा दिया जाता है या वो लग जाता है। तो अगर घर में वैल्यूज़ अच्छी होंगी, वालिदैन अच्छी मिसाल सेट करेंगे, तो बच्चा जो है उसकी भी पर्सनालिटी पॉजिटिव डेवलप होगी, तो उसकी भी अच्छे कैरियर बनाने के चांसेस ज़्यादा होंगे, उसकी पर्सनालिटी क्या होगी, मजबूत होगी। तीसरा है एजुकेशन दे प्रोवाइड एंड अपॉर्चुनिटीज़ दे ऑफ़र। अब वालिदैन जब बच्चे को स्कूल भेजते हैं तो वो अपने वसाइल को देखते हैं। तो जो बच्चे मुख्तलिफ़ स्कूलों में पढ़ते हैं, मुख्तलिफ़ लेवल्स पर, ज़ाहिर बात है कि सबको एक जैसे मौके नहीं मिलते हैं। कुछ बच्चों को सोने का चम्मच लेकर पैदा होते हैं, कुछ जो हैं उनको 2 वक्त की रोटी पैदा करना भी मुश्किल होता है। तो ये तमाम बातें किस स्कूल में आप पढ़े हैं और किस किस्म के मुआशरे में आप पले बड़े हैं, ये आपकी पर्सनालिटी की बिल्डअप में रोल प्ले करती हैं। और जब आपकी पर्सनालिटी बन जाती है तो आपकी एक सोच बन जाती है, तो आपके कैरियर को चूज़ करने में इन सब बातों का बड़ा असर होता है। मैं मिसाल देता हूँ कि अगर एक इलाके में कोई शख्स फ़ौजी सूबेदार रिटायर और वो वहाँ का सबसे बड़ा शख्स हो, मतलब, तो गांव के बच्चों का आइडियल बचपन ही से सूबेदार साहब ही होंगे, क्योंकि वो गांव के बड़े होंगे, गांव के फ़ैसले करेंगे। लेकिन अगर किसी गांव में कोई बहुत बड़ा आर्मी ऑफिसर पैदा हुआ है, कोई बहुत बड़ा डॉक्टर पैदा हुआ है, या मैं परसों वो इंडिया की वो वीडियो देख रहा था, एक बच्चा कह रहा था कि मैं एस्ट्रोनॉट बनूंगा। अब वो एस्ट्रोनॉट क्यों बनेगा? क्योंकि इंडिया ने अभी चांद पर एक मिशन भेजा है, खलाई मिशन। तो वो पूरे मुल्क में ये बात फैल गई, उन्होंने देखा, तो वो इससे इंस्पायर होते हैं। तो जिस माहौल में हम पलते हैं, बढ़ते हैं, जिन तालीमी इदारों में हम सबक हासिल करते हैं, हमारे असातिज़ा, ये सब लोग मिलकर हमारी शख्सियत को बनाते हैं और हमारे फ़ैसलों पर असरअंदाज होते हैं। सबसे ज़रूरी बात है पेरेंट चाइल्ड रिलेशनशिप। बच्चा अपने वालिदैन से अपनी शख्सियत लेता है, एतमाद, फ़ैसला साजी की क़ुव्वत,
یہ بچے میں تب آتی ہے جب والدین اس کو کانفیڈنس دیں گے. تو ساری فیملیز نارمل فیملیز نہیں ہوتی، یعنی کہیں تو ماں باپ دونوں زندہ ہوتے ہیں، خوش زندگی گزارتے ہیں، خوشحال زندگی گزارتے ہیں، بچہ گروم کرتا ہے. لیکن ڈسٹرب فیملیز ہوتی ہیں، کہیں طلاقیں ہو جاتی ہیں، والدین مر جاتے ہیں، بچے یتیم رہ جاتے ہیں. تو ایک بچے کو والدین کی طرف سے کیسا ماحول ملا، گھر کا ماحول کیسا تھا، یہ بڑا رول پلے کرتا ہے شخصیت کے بنانے میں، اور پھر آگے جو وہ کیریئر کے بارے میں فیصلے لیتا ہے. تو والدین کو چاہیے، جن کے والدین زندہ ہیں اور خوش قسمت ہیں وہ بچے، اور وہ والدین جن کو اللہ نے اولاد دی ہے، کہ وہ اپنے بچوں کے ساتھ اپنے ریلیشن شپ کو سٹرونگ بنائیں. جتنا آپ بچے کو گھر سے اعتماد دیں گے اتنا وہ باہر سٹرونگ پرسنالٹی کے ساتھ جائے گا. تو کچھ ٹپس ہیں، کچھ باتیں ایسی ہیں جو والدین اگر فالو کریں تو ان کو ان کے بچوں پر، ان کی تربیت پر بڑا انشاءاللہ پازیٹیو اثر پڑے گا. تو پہلی بات یہ ہے کہ انکریج اینڈ موٹیویٹ. اپنے بچے کو ہمیشہ انکریج کیا کریں. اگر وہ کچھ نیا ٹرائی کرنا چاہتا ہے، نیا کرنا چاہتا ہے، تو اس پر پہلے سوچیں، اور مناسب ہو، پاسبل ہو تو اس کو موقع دیں. ڈسکریج مت کریں کہ تم یہ نہیں کر سکو گے، ایسا نہیں ہو پائے گا. ہمیشہ بچے کو انکریج کریں، موٹیویٹ کریں. انڈرسٹینڈ یور چائلڈ بیہیویئر. یہ سب سے ضروری کام ہے کہ اپنے بچے کو سمجھیں، اس کا مزاج کیسا ہے. کیا آپ اس پر ایسے فیصلے تو نہیں لاگو کر رہے جو اس کے مزاج سے موافقت نہیں رکھتے. تو اس کی شخصیت کو، اس کی سوچ کو، اس کو سمجھنے کے لیے آپ کو کیا کرنا ہوگا؟ اس کے ساتھ کمیونیکیشن کرنا ہوگا، بچے کے ساتھ بات کرنی ہوگی. یو مسٹ لسن ٹو یور چائلڈ. اس کو سننا پڑے گا، صرف سناتے نہیں ہیں. ہمارے ہاں بہت بڑی غلطی یہ ہوتی ہے کہ والدین ساری عمر آرڈر پاس کرتے ہیں. صرف آرڈر نہیں پاس کرنے، بچے کو بھی سننا ہے، اس کا بھی رسپانس لینا ہے. اگر آپ اس کو سنیں گے، اس کو سمجھیں گے، تو کسی مناسب فیصلے پر پہنچنا کیا ہو جائے گا؟ آسان ہو جائے گا سب کے لیے. ڈسکور دیئر ہڈن ٹیلنٹ اینڈ ڈیولپ دیئر اسکل. اپنے بچے کے ٹیچر سے بات کریں، وہ جہاں دوستوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ان سے بات کریں، اور پتہ لگائیں کہ آپ کے بچے کو اللہ تعالیٰ نے کوئی خاص ٹیلنٹ تو گفٹ نہیں کیا. اگر آپ کے بچے میں کوئی ایکسٹرا آرڈنری ٹیلنٹ ہے، وہ بہت اچھا رائٹر بن سکتا ہے، وہ بہت اچھا مصور بن سکتا ہے، تو وہ ڈسکور کریں اور اس ٹیلنٹ کو پالش کریں. ہمیں اپنے بچوں کے بارے میں بہت کم معلومات ہوتی ہیں. یعنی اگر آپ ایک اچھا پلیئر اگر آپ بن سکتے ہیں، میں کہتا ہوں ایک بچے میں کھیلنے کا پوٹینشیل ہے نا، تو والدین کو پتہ ہونا چاہیے، اور اس کو گروم کرنے کے لیے بھی ان کو پلاننگ کرنی چاہیے. تو یہ بہت ضروری ہے کہ آپ کو اپنے بچے کی مزاج کا پتہ ہو، اس کے رجحانات کیا ہیں، اس کا وہ کن سبجیکٹ میں ایزی فیل کرتا ہے، کس فیلڈ میں وہ زیادہ آسانی سے کام کر سکتا ہے، اور اس کے دل کی خواہش کیا ہے، وہ بننا کیا چاہتا ہے. یہ جاننا ضروری ہے. اس کے لیے میں نے پہلے کہا کہ اپنے بچے کو سنیں، ان کے ساتھ بیٹھیں، کمیونیکیٹ کریں، اس کو انڈرسٹینڈ کریں. اس کے علاوہ اگر میں آپ کو بتاؤں کہ گیو ریسپیکٹ ٹو دیئر اوپینین. گھر میں جب بچے بات کرتے ہیں سب کہتے ہیں چپ ہو جا، تو چھوٹا ہے ابھی. یہ بیہیویئر نہیں ہونا چاہیے. بچے کو سننا چاہیے، اس کی رائے کو امپورٹنس دینی چاہیے، رسپیکٹ دینی چاہیے. اس سے اس کے اندر کانفیڈنس آئے گا، یہیں سے شخصیت بلڈ ہوگی. اگر آپ جس بچے پر شک کریں گے نا، وہ دھوکہ دینا سیکھ جائے گا. تو بچے پر شک نہیں کرتے. نظر رکھنا اور شک کرنے میں بڑا فرق ہے. بچے پر نظر رکھیں گے، قابو میں رکھیں گے، کنٹرول رکھیں گے، لیکن اس کو ایسا فیل نہیں کروائیں گے کہ آپ اس پر شک کرتے ہیں. اس سے وہ دھوکہ دینا سیکھ جاتا ہے. تو گیو ریسپیکٹ ٹو دیئر اوپینین. اور سب سے ضروری چیز ہے گیو اویئرنیس. بچے کو اچھی تعلیم دیں. بچے کو بجائے کہ آپ گفٹ میں کھلونے لا کر دیں، میں کہتا ہوں کتاب لا کر دیں، کوئی ایسی چیز لا کر دیں جس سے اس کے علم میں، اس کے ویژن میں اضافہ ہو. تو آج کی جو ڈسکشن ہے اس کا خلاصہ یہ ہے کہ ہم لائف میں کون سا کیریئر چوز کرتے ہیں، کس راستے پر نکل پڑتے ہیں، ہماری پرسنالٹی کس طرح بلڈ اپ ہوتی ہے، اس میں ہمارے والدین کا کیا رول ہوتا ہے. تو امید ہے کہ آپ نے موضوع پر سوچا ہوگا. تھینک یو فار لسننگ ٹو می.